حضرت شبہ کا ازالہ. جی اور شبہ کا ازالہ کچھ یوں ہے کہ دیکھنے میں یہ آیا کہ دیندار لوگ جو بہت مسلمان اور اچھے اللہ کو ماننے والے اور عمل کرنے والے لوگ ہیں, وہ عام طور پر زیادہ پریشان نظر آتے ہیں. لیکن جو لوگ اس دنیا میں اللہ سے دور ہیں اور اسلام کی یا ہمارے چیزوں کی پابندی نہیں کرتے, وہ مزے میں نظر آتے ہیں. یعنی ان کی ڈور بہت ڈھیلی اور وہ بہت آگے تک جا رہے ہیں, اور باقی جو لوگ اللہ کے قریب ہیں ایسا لگتا ہے کہ وہ پریشان حال ہیں, ان کی مشکلات میں ہیں, تکلیف میں ہیں. ایسا کیوں ہے؟ حالانکہ وہ تو اللہ سے نزدیک ہیں, ان کے پاس تو بہت کچھ ہونا چاہیے. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. شکریہ. اچھا سوال ہے. اصل میں بات یہ کہ ایسے دیندار جو اس قسم کی پریشانیوں تکلیفوں میں ہیں, تو ان کے تو سچا ہونے کی علامت ہے کہ دینداری میں بھی سچائی ضروری ہے نا. جی دیکھو, دینداری بھی دو طرح کی ہے. ایک صرف ایک لبادہ دینداری کا ہے, جی حقیقت میں دیندار نہیں ہے. جی ایک ہے جو لبادہ ہی نہیں, حقیقت میں بھی دیندار ہے اور سچے دیندار ہیں. تو ایسے شخص جو دیندار ہو کر کسی تکلیف میں ہیں, تو یہ ان کے سچے دیندار ہونے کی علامت ہے. اور سچوں کے لیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں وعدہ کیا کہ جو سچے مقام پر قائم ہے, اس کے لیے آخرت میں بھی سچائی کے مقام اس کو عطا کیے جائیں گے, یعنی جنتوں کے دروازے ان کے منتظر ہیں. تو ان دینداروں کے سچے ہونے کی علامت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, اور نبیوں سے بڑھ کر سچا کوئی نہیں ہے, سب سے بڑے سچے ہیں. ان کا ارشاد ہے, فرمایا کہ اشد الناس بلان الانبیاء, کہ لوگوں میں سب سے زیادہ آزمائشیں تکلیفیں کس پر آتی ہیں؟ انبیاء پہ آتی ہیں. ثم الامثل فالامثل, پھر جو انبیاء کے جتنا قریب ہوگا اس دینداری میں, اتنی زیادہ اس پہ آزمائشیں آئیں گی. اگر کسی دیندار پہ آزمائشیں آ رہی ہیں, تکلیف پریشانی ہے, تو اس کے تو سچے دیندار ہونے کی علامت ہے. واقعی وہ نبیوں کے سچے راستے پر قائم ہے. تو ایک تو یہ بات, اور پھر دوسری بات یہ کہ اصل میں دنیا کے اندر راحت اور کامیابی کس کو کہتے ہیں, اس کو ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے. آج اصل میں جس کو ہم راحت سمجھتے ہیں, وہ راحت نہیں ہے, وہ سامان راحت ہے. اب ایک بار شخص بڑا بنگلہ ہے, کوٹھی ہے, کاریں ہیں, موٹریں ہیں, دولت ہے, بینک بیلنس ہے, ہم کہتے ہیں یار کیا بات ہے, لائف سکسیسفل. حالانکہ یہ سکسیس نہیں ہے, یہ راحت نہیں, یہ سامان راحت ہے. اس کو راحت حاصل ہے یا نہیں یہ پتہ نہیں کسی کو. بالکل صحیح فرمایا. بس یہی فرق ہے. حقیقت میں راحت اور کامیابی کہتے ہیں دل کے اطمینان کو. دل کا جو اطمینان ہے اور سچی جو راحت ہے دل و دماغ کی, یہ اصل کامیابی اس کو کہتے ہیں. اور یہ سکسیس اس دیندار کو حاصل ہے جو بظاہر پریشان نظر آ رہا ہے, اس کا دل بالکل مطمئن ہے, اس کے دل میں اطمینان اور راحت کی دولت نصیب ہے. اور یہ آدمی جس کے پاس سارے سامان راحت ہیں, اس کے دل کے اندر بے چینی کی آگ لگی ہوئی ہے, اندر سے بے چین ہے. حالانکہ بڑی بڑی کمپنیوں کا مالک ہے, لیکن اندر اس کو سکون نہیں ہے. اسی بے سکونی کو ختم کرنے کے لیے آئے دن نئے نئے پروجیکٹ بناتا ہے, لیکن سکون پھر بھی نہیں ملتا. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ آپ اس سے نوٹ کریں کہ اصل میں راحت اور کامیابی ہے کیا. ایک بہت بڑا مالدار ہے, اس مالدار کو کسی کی مسئلے میں اس کے لیے پھانسی کا مسئلہ حکم ہو گیا کہ بھائی اس مالدار کو پھانسی دی جائے گی. ٹھیک, اب وہ اس کی ساری مالداری اس کے لیے بالکل بیکار ہے, اب وہ پھانسی اور موت کا انتظار کر رہا ہے. ادھر ایک غریب آدمی ہے جو بےچارا دن بھر مزدوری کرتا ہے, اور مزدوری کر کے بس ایک وقت کی روٹی حاصل کر کے اور کھا پے ٹھنڈا پانی پی کے سکون سے سو جاتا ہے. اس سے رابطہ کیا, کہتے یار بات سنو, تیری کوئی زندگی تو ہے نہیں, تم یوں کرو کہ وہ یار بڑا آدمی پکڑا گیا ہے, تم اتنی دولت مال جو اس کا ہے اس میں اتنا تجھے دے, مطلب آدھا تجھے دے دیں گے, تو یہ ایکسیپٹ کر لے, ایڈمٹ کر لے, قاتل میں ہوں یہ نہیں ہے, تو اس کی جگہ تجھے پھانسی دے دی جائے گی, لیکن تجھے مال و دولت کے خزانے مل جائیں گے, یار یہ ہمارا کام کر دو. تو کیا وہ آدمی تیار ہوگا؟ نہیں ہوگا. وہ کہے گا بھائی مجھے یہ دو وقت کی سوکھی روٹی پسند ہے, مجھے دولت مال کیا کرنی ہے جب جان ہی نہیں رہے گی, کیونکہ مجھے جو دلی سکون اطمینان تحفظ حاصل ہے وہ تو اس کو حاصل نہیں ہے. اب وہ راضی نہیں ہوگا. اور اس آدمی کو اگر کہا جائے جو مالدار جو پھانسی کے لیے تیار کھڑا ہے, اس کو کہا جائے بات سنو, یہ تمہاری جتنی مال و دولت ساری ہے, یہ ساری مال و دولت فلاں کو دے دیں گے ہم, تجھے پھانسی سے چھڑوا دیں گے, تو وہ پھانسی سے چھوٹنے کے لیے ساری مال و دولت دینے کو تیار ہو جائے گا. اس کا مطلب ہے کہ یہ مال و دولت بظاہر جو نظر آ رہی ہے, اس کا نام کامیابی نہیں ہے, اس کا نام راحت نہیں ہے. راحت ایک اور چیز ہے, وہ کیا ہے؟ دل کا اطمینان اور تحفظ. تبھی مالدار بھی اسی کو راحت سمجھ رہا ہے, اور جو غریب بھی اسی کو راحت سمجھ رہا ہے, اور غریب کو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ راحت عطا کر رکھی ہے.
بالکل اسی طریقے سے دیندار جو ہے اس کو جو دل کا اطمینان اور راحت حاصل ہے وہ کسی دوسرے کو حاصل نہیں ہے. بظاہر لگ رہا کہ اس کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں, اس کے جوتے چھال کے ہیں اور تکیہ جو ہے اس کا جو ہے اینٹ کا ہے, لیکن حقیقت میں اندر اس کے جو راحت و سکون ہے وہ کسی اور کے پاس نہیں ہے اور وہ اللہ ہی دے سکتا ہے. اللہ ہی دے سکتا ہے جی. اس لیے فرمایا کہ سامان راحت ہونا کامیابی نہیں ہے, راحت ہونا کامیابی ہے. تبھی سفیان ثوری رحمتہ اللہ علیہ اپنے وقت کے بڑے فقیہ اور محدث گزرے ہیں, فرمایا کہ ہمارے دلوں کو اللہ تبارک و تعالی نے جو راحت اور لذت سکون عطا کر رکھا ہے, اگر ان بادشاہوں کو پتہ چل جائے تو یہ بادشاہ لشکر کشی ہم پر کر کے اس راحت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. لیکن اللہ کی تقسیم ہے کہ کسی کی راحت کو لے نہیں سکتا. سامان راحت تو خرید سکتا ہے لیکن راحت نہیں خرید سکتا, اور راحت اللہ تبارک و تعالی اپنے دین کی برکت سے دینداروں کو عطا کرتے ہیں. اس لیے جو ہے یہ تو بہت بڑی سکسیس ہے کہ وہ جو ہے دل کی راحت اطمینان حاصل ہے. تو یہ بظاہر جو تکلیف ہے اس کی مثال بالکل ایسی ہے جیسے حضرت حکیم الامت مجدد ملت مولانا شفیع الدین تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ دیتے ہیں, فرمایا کہ کرارے کباب انسان کھا رہا اور مسالے دار کھاتا ہے تو سی سی بھی کرتا ہے, کانوں سے دھواں نکل رہا, پسینہ چھوٹ رہا ہے, لیکن کھانا چھوڑتا نہیں ہے, اس کو اتنا مزہ آ رہا ہوتا ہے. فرمایا ان اللہ والوں پر, نیک لوگوں پہ جو پریشانی آتی ہے اس کی مثال ایسی ہے کہ وہ بظاہر سی سی بھی کرتے ہیں اپنی بشری کمزوری کے تحت, لیکن ان کو جو مزہ اور لطف آ رہا ہوتا ہے کہ ہمارے محبوب کی طرف سے ہے, لہذا محبوب کی طرف سے ہمیں قبول ہے, اور لہذا اس قبولیت کے تصور میں ان کو لطف آ رہا ہو رہا ہے, لطف آتا ہے. لہذا اس لیے جو ہے نا دینداروں پہ جو آتا ہے یہ آزمائش بظاہر ایسے لگتی ہے لیکن حقیقت میں ان پہ کوئی آزمائش نہیں, وہ کامیابی اور سکسیز کے راستے پر ہیں. حضرت let me say this, this is an eye opener. This is an eye opener. مطلب یہ بات جو ہے یہ سمجھنے کی بات ہے, تو اسی لیے ہم اللہ سے دل کے سکون اور اطمینان اور برکت کی دعا مانگتے ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسری بات آپ نے یہ کہی کہ جو امیر لوگ ہیں وہ نئے سے نئے پروجیکٹ کی کوشش میں لگے رہتے ہیں, یعنی وہاں کنٹینٹمنٹ ہی نہیں ہے. بالکل. تو یہ تکلیف کی بات ہے. اور امیروں سے جا کے پوچھیں کہ ان کے دل میں یا ان کی زندگی میں یا ان کے گھر میں کیا گزر رہا ہے, وہ تکلیفات کا اندازہ نہیں ہے, صرف بڑی گھر کا اور بڑی گاڑی کا جو ہے وہ نظر آنے میں وہی چیز ہے. بہت خوب.